बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा अस्सलाम वालेकुम। आज फर्स्ट ईयर क्लास के लिए जो नज़्म है उसका नाम है हुब्बे वतन, और इस नज़्म का ताल्लुक़ मसनवी से है। मसनवी क्या है? ये सिन्फ़ शायरी है कि ऐसी नज़्म जिसमें एक मज़मून सिलसिलेवार बयान किया जाए, एक मज़मून सिलसिलेवार बयान किया जाए, उसे हम मसनवी कहते हैं। और याद रहे कि जो काम हम नसर में नावल से लेते हैं वही काम हम नज़्म में मसनवी से लेते हैं। तो इस मसनवी की हुब्बे वतन के खालिक हैं मौलाना अल्ताफ़ हुसैन हाली। मौलाना अल्ताफ़ हुसैन हाली उर्दू अदब के पहले कौमी शायर हैं, और उसका जो सबसे मशहूर जो नज़्म है वो मुसद्दिस हाली है। मुसद्दिस हाली का असल नाम मदजर इस्लाम है, यानी इस्लाम का उरूज, इस्लाम का ज़वाल। मौलाना हाली ने मुसलमानों में ये जोश पैदा किया, ये नज़म मुसद्दिस हाली लिख कर जोश पैदा किया कि अपना मुसलमानों को जो पढ़ने वाले हैं, जो मौजूदा मुसलमान थे, वो 1857 की जंग आज़ादी के बाद वाले मुसलमान थे, उनमें एक जोश पैदा करने के लिए जो है ये नज़्म लिखी गई थी। और ये नज़्म मौलाना अल्ताफ़ हुसैन हाली ने लिखी थी सर सैयद अहमद ख़ान के कहने पर। सर सैयद अहमद ख़ान ने कहा कि रोज़ जज़ा जब अल्लाह ताला मुझसे पूछेगा कि क्या करके आए हो, कौन सा काम किया तूने, तो मैं उसे कहूँगा कि मैं अल्ताफ़ हुसैन हाली से मुदस्सिर लिखवा कर आया हूँ। तो ये तो यानी एक ऐसी बातें हैं जो आपके क्लास स्टैंडर्ड के इल्म से ऊपर हैं। तो हम नज़्म की तरफ आते हैं। को नज़्म का जो पहला शेर है मसनवी का वो है, बैठे बेफ़िक्र क्या हो हम वतनो, उठो अहले वतन के दोस्त बनो। यानी तशरीह करने नज़्म के हर शेर का हवाला और हर शेर की तशरीह होगी। हवाला सबका एक जैसा होगा, इसलिए हम हवाला पहले शेर में कर देंगे, उसके बाद सिर्फ़ और सिर्फ हम तशरीह पढ़ते जाएंगे, तशरीह बताते जाएंगे, तशरीह पर डिस्कस करते चले जाएंगे। तो पहला जो अपना हवाला है वो होगा कि मदरजा बाला शेर हमारी उर्दू की किताब के नज़्म मसनवी से लिया गया है। नज़्म मसनवी हुब्बे वतन से लिया गया है, जिसके खालिक, जिसके शायर अल्ताफ़ हुसैन हाली हैं। तो यहाँ पर हवाले के हिसाब से नज़्म का नाम भी आ गया और मुसन्निफ़ का, शायर का नाम भी आ गया। तो हवाला हमला कंप्लीट हुआ, और उसके बाद हम तशरीह की तरफ आते हैं। तो तशरीह है, बैठे बेफ़िक्र क्या हो हम वतनो, उठो अहले वतन के दोस्त बनो। शायर वतन में बसने वाले साथियों से मुखातिब होकर कहते हैं कि इस तरह बेफ़िक्र और बेगर्ज बनकर यूँ बैठे हो, आगे आओ, आगे बढ़ो और वतन की बेहतरी के लिए काम करो। जो बेफ़िक्र बंदा होता है, यानी अपनी फ़िक्र ना हो, अपने अहलो अयाल की फ़िक्र ना हो, मुल्क में बसने वाले लोगों की फ़िक्र ना हो, तो वो बंदा सबसे ख़तरनाक होता है। वो यानी ऐसा समझो कि हमारे लिए किसी काम का नहीं है। उसकी ज़िंदगी जो है वो सिर्फ़ और सिर्फ यानी इनफरादी ज़िंदगी है, और इनफरादी ज़िंदगी मुआशरे का हिस्सा नहीं होती। मुआशरा बनता ही इज्तिमाइयत से, इनफरादियत से नहीं बनता। जो बंदा ख़ुद को इनफरादियत में ढाल ले, इनफरादियत अख्तियार कर ले, मुआशरे से अपना रिश्ता तोड़ ले, तो वो बंदा सबके लिए ख़तरनाक साबित होता है, और मुआशरे में उसकी कहीं पर कोई जगह नहीं होती। तो ऐसे बेफ़िक्र बंदे के लिए ही अल्ताफ़ हुसैन हाली ने कहा है कि बेफ़िक्र न बनो, फ़िक्र करो और इज्तिमाइयत में आओ, मुआशरे का हिस्सा बनो। मर्द हो तो किसी के काम हो, वरना खाओ पियो चले जाओ। मर्द हो तो किसी के काम हो, वरना खाओ पियो चले जाओ। शायर तंज़िया अंदाज में कहते हैं कि अगर तुम हकीकत में एक मर्द हो तो मर्दों की तरह दूसरों के काम आओ, वरना ये ज़िंदगी क्या जो सिर्फ़ खाने पीने के लिए हो। ऐसी ज़िंदगी तो जानवरों की भी है। जानवरों की ज़िंदगी सिर्फ़ खाना पीना है, फ़िक्र करना नहीं है। इंसान में ये ख़ासियत है कि वो फ़िक्र करता है। तो अगर हम में फ़िक्र नहीं है तो ऐसा समझो कि हम इंसानों वाली ख़ासियत में नहीं हैं। तो सीधी सी बात है कि हम जानवरों वाली ख़ासियत में हैं, और जानवरों की ख़ासियत मुआशरे को कोई फ़ायदा नहीं दे सकती। खाना खाओ तो तुम जी में शर्माओ, ठंडा पानी पियो तो अश्क बहाओ। खाना खाओ तो तुम जी में शर्माओ, ठंडा पानी पियो तो अश्क बहाओ। शायर इस शेर में फरमाते हैं कि जो तुम अच्छी अच्छी नेमतें खाओ तो दिल में शर्माओ कि हमारे बहुत भाई नान खुश्क को तरस रहे हैं। इस तरह जब साफ़ और ठंडा पानी पीने के लिए मिले तो आंसू बहाओ। यानी कहने का मकसद ये है कि अल्लाह ताला ने आपको जो नेमतें दी हैं
وہ صرف آپ تک محدود نہیں ہیں، بلکہ آپ کو یہ یعنی کثیر المقدار میں دی گئی نعمتیں اس لیے بھی ہیں کہ آپ ان نعمتوں سے دوسروں کو کیا فائدہ پہنچا رہے ہیں۔ ٹھنڈا پانی اور جو اپنا جو کھانا ہے وہ تو صرف ایک یعنی قسم کے طور پر یہاں پر استعمال ہوا، لیکن اس سے مراد صرف اتنی نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی ہر نعمت ہے، چاہے وہ ملکیت ہو، جائیداد ہو، رزق ہو، کچھ بھی ہو، جب وہ کثیر التعداد میں موجود ہو تو اس کا مقصد یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے دوسرے غریبوں کا اس میں حصہ رکھا ہے، اور وہ حصہ دینے کی آپ کو توفیق دی ہے کہ آپ دیں۔ اب آپ نہیں دے رہے تو یہ خدا اور آپ کا معاملہ ہے۔ کتنے بھائی تمہارے ہیں نادار، زندگی سے ہے جن کا دل بیزار۔ وہ زندگی کیا؟ جس سے دل بیزار ہو جائے، جس سے دل بیزار ہو جائے۔ آپ دیکھتے ہیں کہ لوگ خودکشی کر لیتے ہیں، لوگ خودکشی کر لیتے ہیں، کیوں؟ ان کے ذہن پر آخر ایسا کیا سوار ہوتا ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ کی اس دی ہوئی اعلیٰ نعمت کو بھول جاتے ہیں اور اپنا انت کر لیتے ہیں۔ تو اس کے لیے کہتا ہے کہ بھائی کہ وطن میں رہنے والے لاتعداد لوگ تنگ دستی اور غربت کی زندگی بسر کر رہے ہیں، جس کی وجہ سے ان کا دل زندگی سے تنگ آ کر بیزار ہے اور وہ اپنی زندگی کو موت کی طرف بڑھا۔ حالانکہ زندگی اس کا نام ہے کہ ہم موت سے زندگی کی طرف بڑھیں، موت سے جینے کی طرف بڑھیں، موت سے امنگ کی طرف بڑھیں، موت سے کوشش کی طرف بڑھیں، لیکن اگر ان ساری چیزوں کو چھوڑ کر ہم موت کی طرف بڑھیں تو وہ زندگی نہیں ہے، اور یہ بیزاری ہے ہماری یعنی معاشرے میں پیدا کردہ صورتحال سے۔ نوکروں کی تمہاری جو ہے غذا ان کو وہ خواب میں نہیں ملتا، نوکروں کی تمہاری جو ہے غذا ان کو وہ خواب میں نہیں ملتا۔ اس شعر میں شاعر فرماتے ہیں کہ بہت سے لوگ ایسے بھی ہیں جن کا کھانا پینا تمہارے نوکروں جیسا بھی نہیں ہے، اور انہیں اچھی چیزیں حقیقی زندگی تو کیا خواب میں بھی میسر نہیں ہے۔ جس پر تم جوتیوں سے پھرتے ہو وہاں میسر نہیں وہ اوڑھنے کو۔ کہاں اوڑھنے کے لیے بدن کو چھپانے کے لیے کپڑوں کی ضرورت ہو، اور وہاں وہی کپڑے وہ اعلیٰ قسم کے قالین ان سے بڑھ کر کبھی جوتیوں کے نیچے ہوں، تو ان کے لیے کہتا ہے کہ شاعر فرماتے ہیں کہ بہت سے لوگ ایسے بھی ہیں جن کا کھانا پینا واجبی سا ہوتا ہے، تمہارے قدموں کے نیچے خوبصورت قالین اور دریاں ہیں، اور دوسری طرف ایسے بھی لوگ ہیں جن کے پاس بچھانے اور اوڑھنے کے لیے کچھ بھی نہیں ہے، مٹی ہی ان کا سب کچھ ہے، اور جسم چھپانے کے لیے وہ عام یعنی پرانے میلے پھٹے ہوئے کپڑے کو ترس رہے ہیں، اور کچھ لوگ اعلیٰ قالین اپنے پاؤں کی جوتی کے نیچے رکھتے ہیں۔ کھاؤ تو پہلے لو خبر ان کی جن پہ بپتا ہے نیستی کی پڑی۔ کھاؤ تو پہلے لو خبر ان کی جن پہ بپتا ہے نیستی کی پڑی۔ شاعر اس شعر میں فرماتے ہیں کہ بہت سے لوگ ایسے بھی ہیں، اے دولت مند بھائیو، اے دوستو، اگر خدا نے تمہیں دولت اور عزت بخشی ہے، تمہیں چاہیے کہ تم اپنے کھانے میں سے تھوڑا کھانا فقیروں اور مسکینوں میں خیرات کرو، اور اپنی آمدنی میں سے ان غریب بھائیوں کی مدد کرو جو مفلسی کی لعنت میں پھنسے زندگی گزار رہے ہیں اور زندگی کو موت سے زیادہ ترجیح دے رہے ہیں۔ ایسے لوگوں کی مدد کرنی چاہیے تاکہ وہ بھی زندگی کی طرف لوٹیں اور موت کا خیال اپنے ذہن سے نکال دیں۔ وہ موت کا خیال نہیں جو ایک دن آنی ہے، وہ تو یعنی حتی الامکان آنی ہے، ہمارے خیال نکالنے سے کیا، خیال کرنے سے کیا، وہ ایک کنفرم ڈیتھ ہے، وہ ضرور ہوگی، اور ایسی موت جو ہم خود سلیکٹ کرتے ہیں وہ نہ ہو، ایسی موت جو سلیکٹ کرے، جو ایسا خیال رکھے، اس کی مدد کرو تاکہ اس کے ذہن سے یہ خیال نکل جائے۔ آگے ہے، پہنو تو پہلے بھائیوں کو پہناؤ کہ ہے اترن تمہاری جن کا بناؤ۔ پہنو تو پہلے بھائیوں کو بناؤ کہ ہے اترن تمہاری جن کا بناؤ۔ اترن کیا ہے؟ پہنے ہوئے کپڑے۔ پہنے ہوئے کپڑے کسی کو دینا یہ اترن کہلاتی ہے۔ یہ لفظ اترن آپ نے کلاس 10 میں بھی پڑھا ہوگا۔ اس شعر میں شاعر وطن کے امیر لوگوں کو فرماتے ہیں کہ اے دوستو، خدا تعالیٰ نے تمہیں دولت مند بنایا ہے تو تم سون سے قیمتی لباس اور عمدہ پوشاک پہنو، لیکن ساتھ اس کا بھی احساس کرو کہ تمہارے کچھ بھائی ایسے بھی محتاج اور غریب ہیں جنہیں اپنا جسم ڈھکنے کو پورا کپڑا بھی میسر نہیں ہے، لیکن تمہیں چاہیے کہ تم کم از کم اپنے پرانے کپڑے ان غریبوں میں تقسیم کرو تاکہ وہ اپنا جسم پوری طرح سے ڈھک لیں۔ تمہارے پھٹے پرانے کپڑے ہی ان کے بدن کی زینت بن جائیں، اور انہیں بھی تمہارے پرانے کپڑے پہن کر اپنی اتنی خوشی ہوگی جتنی تمہیں نئی پوشاک پہن کر ہوتی ہے۔ اب اگر آپ اپنے پھٹے پرانے کپڑے اگر کسی کو دیتے ہیں تو انہیں پہن کر اتنی خوشی ہوتی ہے جتنے آپ کو نئے پہن کر ہوتی ہے، یعنی کام یکساں ہو جاتا ہے۔
آگے شاعر فرماتا ہے کہ ایک ڈالی کے سب ہیں برگ و ثمر، ہے کوئی ان میں خشک اور کوئی تر۔ اس شعر میں شاعر فرماتے ہیں کہ ہم سب ایک شاخ کے پھل اور پتے ہیں، البتہ ان میں کوئی سوکھا ہے کوئی تر ہے، امیر ہے غریب ہے، طاقتور ہے کمزور ہے۔ اس سے کیا مراد ہے؟ ایک ہی جو ہے اپنا شاخ کے ہے، یعنی بینگ اپنا جو ہے اپنا انسان ہونے کے ناطے، حضرت آدم علیہ السلام کی اولاد ہونے کے ناطے ہم سب ایک ہیں۔ اب اللہ تعالیٰ نے اب ہم میں سے کوئی امیر ہے کوئی غریب ہے کوئی طاقتور ہے کوئی کمزور ہے، تو یہ الگ بات ہے۔ جاگنے والوں غافلوں کو جگاؤ، تیرنے والے ڈوبتوں کو تراؤ۔ اس شعر میں شاعر فرماتے ہیں کہ ہم میں سے جو تیرنے والے ہیں ان کا فرض ہے کہ ڈوبتے ہوئے لوگوں کو بچائیں، اور جو بیدار ہیں ان کا فرض ہے کہ سوتے ہوئے لوگوں کو یعنی غافلوں کو جگائیں۔ کل اپنا جو علامہ اقبال کی کل نظم ہم نے ویڈیو بنائی تھی، تو اس میں ہم نے کلیئر کیا تھا کہ اس کا فلسفہ حیات اور مواد جو ہے وہ ان دو چیزوں کو ثابت کرتا ہے کہ جو غافل ہے وہ مر چکے ہیں، وہ موت کے منہ میں ہے، اور جو بیدار ہیں وہ زندگی ہے، یعنی بیداری زندگی ہے اور غفلت جو ہے وہ موت ہے۔ تو ایسے لوگ جو غفلت میں ہیں ان کے موت کے منہ سے نکالو، انہیں جگاؤ، ان کے راہ راست پر لانے کے لیے کوشاں کرو۔ ہے ملے تم کو چشم و گوش اگر لو جو لی جائے کور و کر کی خبر۔ اس شعر میں شاعر فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے دیکھنے کے لیے آنکھ اور سننے کے لیے کان عطا کی ہیں، اب تمہارا فرض ہے کہ ان لوگوں کی دستگیری کریں، ان کے کام آئیں جو نہیں کر سکتے، انہیں دیکھ نہیں سکتے۔ یہ تندرستی کا ایک تندرستی نعمت ہے۔ اگر ہم اللہ تعالیٰ نے ہمیں ہاتھ نہیں دیے، تو ایسے لوگ جن کے پاس ہاتھ نہیں ہیں اور اللہ تعالیٰ نے ہمیں اپنی نعمت سے نوازا، اپنے کارخانے میں سے ہمیں ہاتھ دیے، تو ہمیں چاہیے کہ انہی ہاتھوں سے ان کی مدد کریں جن کے پاس یہ ہاتھ نہیں ہے۔ یہی اصل شکر گزاری ہے اللہ تعالیٰ کی۔ ایسا نہیں ہے کہ ہم کہہ دیں کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو معذور پیدا کیا، اللہ تعالیٰ آپ کو بھی ہاتھ دے گا، یہ قطعاً طور پر جو ہے اپنا شکر گزاری نہیں ہے۔ شکر گزاری یہی ہے کہ جن کے پاس ہاتھ نہیں ہے ان کو ہم انہی ہاتھوں سے ان کی مدد کروں، تو اللہ تعالیٰ سمجھے گا کہ میری شکر گزاری کر رہا ہے اور میری نعمتوں کو، میری دی ہوئی نعمتوں کو یعنی اچھے طریقے سے استعمال کر رہا ہے۔ تم اگر ہاتھ پاؤں رکھتے ہو لنگڑے لولوں کو کچھ سہارا دو۔ اس شعر میں شاعر نصیحت فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کے کارخانے میں کسی قسم کی کوئی کمی نہیں ہے۔ اس نے آپ کو ہاتھ جیسی نعمت سے نوازا ہے، آپ کو ہاتھ بدلے میں کچھ لوگوں کو اس نعمت سے محروم بھی رکھا ہے، تاکہ وہ آپ کا امتحان لے سکے کہ تم اپنے ہاتھ پاؤں کو ان بے سہارا لوگوں کی بھلائی کے لیے استعمال کرتے ہو یا نہیں۔ اس کے لیے ان کی مدد کی جائے جو ان نعمتوں سے محروم ہے۔ تندرستی کا شکر کیا ہے بتاؤ، رنج بیمار بھائیوں کا بٹاؤ۔ شعر ہے، تندرستی کا شکر کیا ہے بتاؤ، رنج بیمار بھائیوں کا بٹاؤ۔ تندرستی کا شکر کس طرح کریں؟ صرف اس طرح کریں کہ اللہ آپ نے ہمیں تندرست بنایا، آپ کی بہت بڑی مہربانی، لاکھ آپ کے یعنی کرم ہے، نوازش ہے، یہ نہیں ہے، یہ قطعاً طور پر نہیں ہے۔ تندرستی کا شکر یہی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اگر ہمیں ہاتھ دیے ہیں تو جن کو ہاتھ نہیں دیے ان کا سہارا بنے۔ اللہ تعالیٰ نے ہمیں آنکھیں دی ہیں، جن کو آنکھیں نہیں دیں ان کا سہارا بنے۔ اللہ تعالیٰ نے ہمیں کان دیے ہیں، جن کو نہیں دیے سننے کے لیے، جو یعنی گویائی سے اس اپنا سننے والی نعمت سے محروم ہے، بولنے والی نعمت سے محروم ہے، ان کا سہارا بنے، تب جا کر یہ کہہ سکتے ہیں کہ ہم نے اللہ تعالیٰ کی ان نعمتوں کا شکر ادا کیا، ادروائز امپاسبل ہے، غلط ہے، ہم نہیں کہہ سکتے۔ تم اگر چاہتے ہو ملک کی خیر، نہ کسی ہم وطن کو سمجھو غیر۔ تم اگر چاہتے ہو ملک کی خیر، نہ کسی ہم وطن کو سمجھو غیر۔ اس شعر میں شاعر اتحاد و اتفاق کا درس دیتے ہوئے فرماتے ہیں کہ اگر تمہیں اپنے وطن کی سلامتی عزیز ہے تو وطن میں رہنے والے کسی فرد کو غیر نہ سمجھو بلکہ اپنا سمجھو۔ اگر اسی طرح ہوگا تو آپ کے جو اندرونی معاملات ہیں، جو اندرونی جھگڑے ہیں، وہ بالکل نہیں ہوں گے۔ ملک ہیں اتفاق سے آزاد، شہر ہیں اتفاق سے آباد۔ یہ ملکوں کی جو رونق ہے یہ سب کی سب اتفاق سے ہے، اور ملک کی جو آباد ہے، جو یہ آبادی آپ کو نظر آ رہی ہے، خوشحالی نظر آ رہی ہے، یہ سب کی سب اتحاد اور محبت کے باعث ہے۔ شعر کہتے ہیں کہ اتحاد اتفاق کا پیغام دیتے ہوئے فرماتے ہیں کہ ملک صرف اتحاد و اتفاق کی بدولت آزاد ہے اور شہر بھی اتفاق کی وجہ سے آباد ہے۔ اگر آپس میں اتحاد اور اتفاق نہ ہوگا تو ملک کی آزادی برقرار نہیں رہے گی اور وہ شہر آباد نہیں رہیں گے، ہمارے پاس جو آزادی ہے وہ چھن جائے گی۔
कौम जब इत्फाक खो बैठी अपनी पूंजी से हाथ धो बैठी। इत्फाक की पूंजी आज़ादी है, इत्फाक की पूंजी आज़ादी है। जब हम अपनी इस कारगुजारी से इत्फाक नहीं रखेंगे तो ज़ाहिर सी बात है कि हमसे जो पूंजी है, जो ये आज़ादी है, ये छिन जाएगी और हम इस नेमत से महरूम रहेंगे। इज़्ज़त कौम चाहते हो अगर, जाके फैलाओ उनमें इल्म व हुनर। अगर आप चाहते हैं कि आपके वतन का हर बाशिंदा, हर आदमी सुखी हो, हर आदमी यानी अच्छी ज़िंदगी बसर करे, कौम के फ़ायदे में ज़िंदगी गुजारे, कौम के फ़ायदे के लिए सोचे, कौम की तरक्की के लिए सोचे, मुल्क की खुशहाली के लिए सोचे, तो उनको इल्म और हुनर की दौलत से माला माल करो। अगर इल्म और हुनर की दौलत से माला माल नहीं करते तो वो कतई तौर पर आपके मुल्क के लिए, आपके मुआशरे के लिए फ़ायदा मंद नहीं है। इस ज़ात का फ़ख्र और नसब का गुरूर उठ गए जहाँ से अब ये दस्तूर। शायर फरमाते हैं ज़ात का फ़ख्र और नसब का गुरूर उठ गए जहाँ से अब ये दस्तूर। शायर इस शेर में फरमाते हैं कि अब ज़माना बदल चुका है, अब इंसान की इज़्ज़त उसके ख़ानदान या कौम की वजह से नहीं होती, बल्कि ये रिवाज ख़त्म हो चुका, उसको पहचाना जाएगा उसके इल्म और हुनर से। कौम की इज़्ज़त अब हुनर से है, इल्म से है या सीम व ज़र से है। कौम की इज़्ज़त अब हुनर से है, इल्म से है या कि सीम व ज़र से है। शायर फरमाते हैं कि कौम की इज़्ज़त इल्म और हुनर से या दौलतमंदी से है। अगर कौमों में इल्म और हुनर नहीं तो वो कौमें कभी इज़्ज़त की मुस्तहिक नहीं होंगी और दूसरी कौमों के मुकाबले में वो नीच ज़िंदगी बसर करेंगी। कोई दिन में वो दौर आएगा बेहुनर भीख तक न पाएगा। शायर इस शेर में फरमाते हैं कि ज़माना बदल चुका है और उसकी तरक्की याफ्ता दौर में बेहुनरी आदमी की कदर नहीं होगी, ऐसे आदमी को भीख भी नहीं मिलेगी। यानी ज़माना तरक्की याफ्ता है, हम टेक्निकल दौर में ज़िंदगी बसर कर रहे हैं। अब ऐसा कोई भी नहीं है कि ऐसा दौर ज़रूर है कि जिसमें बेहुनर शख्स को भीख तक भी नहीं दी जाएगी और इल्म और हुनर वाले शख्स की कदर की जाएगी, उसकी इज़्ज़त की जाएगी। गर नहीं सुनते कौल हाली का फिर ना कहना कि कोई कहता था। हाली कहता है कि मैंने आपको राह रास्त की बातें बताई हैं, राह रास्त बातें सिखा दी हैं, बता दी हैं। कल आप ये नहीं कह सकते कि हमें कोई राह रास्त पर लाने वाला नहीं था, कोई हमारा मुरब्बी नहीं था, कोई हमें समझाने वाला नहीं था, अदरवाइज़ हम भी काम करते। ऐसा हरगिज़ नहीं है, ऐसा कोई उज़्र आपका नहीं सुना जाएगा। हाल ही ने आपको सब कुछ बता दिया, सब जो वतन के हवाले से, मुआशरे के हवाले से, यानी हमसाये के हवाले से जो भी इज्तिमाई ज़िंदगी के हुनर हैं, जो भी इज्तिमाई ज़िंदगी के यानी चीज़ें कारमंद साबित होती हैं, सब के सब आपको बता दिए। अब उन पर अमल करना आपका काम है। हाल ही ने अपना फ़र्ज़ पूरा कर दिया है। तो उसके बाद नज़्म के बाद कुछ सवालात आते हैं। सवालात भी हैं कि वतन की मोहब्बत रखने वालों में क्या खूबियाँ होती हैं, वतन की मोहब्बत रखने वालों में क्या खूबियाँ होती हैं। वतन की मोहब्बत रखने वालों में ये खूबियाँ होती हैं कि वो वतन में बसने वाले तमाम लोगों को अपना भाई समझते हैं, आपस में इत्तेहाद और इत्तेफाक रखते हैं। वो बेकसों और बेकसों की दिलजोई करते हैं, अपाजों का सहारा बनते हैं, वतन से जहालत दूर करते हैं और तमाम जो मुस्बत पहलू हैं उनको बरोकार में लाने की कोशिश करते हैं। यही एक पढ़े लिखे आदमी का काम है जो वतन के लिए काम आ सकते हैं। तंदुरुस्ती का दूसरा सवाल है, तंदुरुस्ती का शुक्र किस तरह अदा करना चाहिए। तंदुरुस्ती का शुक्र किस तरह अदा करना चाहिए। तंदुरुस्ती का शुक्र अदा करने के लिए हमें उन लोगों की मदद करनी चाहिए जिनको अल्लाह ताला ने कुछ आज़ा से महरूम कर दिया है। हम उनकी मदद करके ही अपनी तंदुरुस्ती का शुक्र अदा कर सकते हैं। अपाजों की मदद और बीमारी की तीमारदारी करना ही तंदुरुस्ती का शुक्र अदा करना है। उसके बाद है मसनवी हुब्बे वतन का मतलब, जो शायर इल्ताफ़ हुसैन हाली ने समझाया है उसका खुलासा एक सत्र में बयान करें। थोड़ा टिपिकल सवाल है कि मसनवी हुब्बे वतन का मतलब जो शायर इल्ताफ़ हुसैन हाली ने समझाया है सिर्फ़ एक सत्र में बयान करें। किस तरह बयान कर सकते हैं कि मसनवी हुब्बे वतन का मतलब जो हाली ने समझाया है उसका यानी एक सत्र में खुलासा ये है कि वतन के तमाम बाशिंदों से मोहब्बत करना, उनको राहत और आराम पहुँचाना हर शख्स का फ़र्ज़ है। अब ये यानी एक सत्र का खुलासा है
جو الطاف حسین حالی نے ہمیں سمجھانے کی کوشش کی ہے اپنی نظم حب وطن میں، جس کا تعلق مثنوی سے ہے۔ اور مثنوی آپ کو پہلے بتا چکا کہ ایسی نظم ہے جس میں سلسلے وار بیان کیا گیا ہو، تو آپ نے سمجھا ہوگا کہ سلسلے وار بیان کیا ہوتا ہے۔ اب سلسلے وار بیان دیکھنے کے جو مثنوی ہے اس کا موضوع تھا، مثنوی ہمیشہ کسی نہ کسی ایک موضوع پر لکھی جاتی ہے، ایک عنوان پر لکھی جاتی ہے، تو آج کا جو مثنوی کا موضوع تھا وہ تھا حب وطن، اور ہم نے جتنی باتیں کی ہیں وہ سب کی سب کا تعلق وطن کی محبت سے ہے، وطن میں رہنے والے باشندوں سے ہے۔ یعنی اس سے ثابت ہو گیا کہ مثنوی واقعی مثنوی میں سلسلے وار بیان کیا جاتا ہے جو کسی ایک موضوع پر ہوتا ہے۔ اگلی ویڈیو تک اللہ حافظ۔